अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खुदगाही चैनल, जिसका मकसद तासुब से पाक उन असूलों को समझना है जिनके ऊपर अमल किए बगैर हम कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। तहरीक अदम एतमाद के हवाले से अदलिया ने जो फैसला दिया है उस पर अक्सरीती अवाम का रद्द अमल बड़ा ही दिल बर्दाश्ता रहा है। वो बड़े ही गमो गुस्से में नजर आए हैं। उन्होंने अदलिया के फैसले को पसंद नहीं किया और सोशल मीडिया के ऊपर उन्होंने अपने जज्बात का इजहार मुख्तलिफ अंदाज में किया है, जिससे हमें अक्सरीती जमात के जो जज्बात हैं अदलिया से मुतल्लिक और अदलिया के फैसले से मुतल्लिक वो हमें साफ तौर पर नजर आ जाते हैं और आपको समझने में मदद मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल, बहुत से लोगों ने कहा है कि अगर अदलिया ने इतनी जल्दी ये 4 दिन में फैसला निपटा दिया है तो अब ये जो तमाम अपोजिशन के लीडरान हैं जिनके ऊपर करप्शन के केसेस हैं, खास तौर पर हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ और इसके अलावा जो दीगर अफराद हैं, तो इनके ऊपर भी अब मुकदमात का फैसला जल्द अज जल्द किया जाए और लूटी हुई दौलत वापस लाई जाए। अदलिया को इसमें अहम किरदार अदा करना चाहिए। फिर कहा कि मॉडल टाउन केस में जो कत्ल गारत की गई उसके फैसला भी जल्द से जल्द किया जाना चाहिए, अदलिया को इसमें भी अहम रोल अदा करना चाहिए। फिर उसके अलावा नैब में जो करप्शन के केसेस हैं उनको जल्द निपटाया जाए। फिर एनआरओ जो कि इमरान खान देने की बात कर रहा था, तो अब अदलिया के इस फैसले के बाद लोगों का ये तासुर है कि अब जो अपोजिशन जमातें हैं वो एनआरओ हासिल कर लेंगी, जो कि इमरान खान हमेशा कहता रहा कि नया एनआरओ नहीं दूंगा। फिर उसके बाद इलेक्शन कमीशन में रिगिंग कहा जाता है कि ये तासर पाया जाता है कि करने के लिए अब अपोजिशन जमातें कानून के अंदर तरामीम करेंगे। इसके अलावा सोशल मीडिया में ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर भी मुख्तलिफ तासर जो हैं अक्सरीती जमात की तरफ से जो कि उनके सपोर्टरान हैं पीटीआई वाले, उन्होंने दिए हैं। फॉर एग्जाम्पल, आमर अफरीदी ने कहा है, यस एट लास्ट जजेस आर एक्सपोज टू where their corruption cases are pending and for their relief they are available even on Sunday। फिर हिना ने कहा है, अमेरिका जीत गया, पाकिस्तान हार गया, मेंबरान असम्बली की खरीदो फरोख्त कानूनी तौर पर जायज हो गई। और इरफान ने कहा कि कौम को दर्जनों मुकदमात में मतलूब जमानतों पर रहा शख्स मुल्क का नया वजीर आजम मुबारक हो, यानी शहबाज शरीफ। तो फिर अहमद अली ने कहा, इसे कहते हैं अंधा कानून। तो ये थे इन अवाम के जो तासरात और उनके जज्बात अदलिया के हवाले से। और बाज़ ने तो ये भी कहा कि हमारी अदलिया जो है वो इंसाफ के हवाले से दुनिया के जो एक रैंकिंग है उसमें 130वें नंबर पर आती है, यानी इतना हमारा इंसाफ का जो निज़ाम है कमजोर है और इतना बदनाम है कि लोगों को अब इस पर एतमाद नहीं रहा। तो अदलिया को इस बारे में सोचना चाहिए कि अवाम जो अक्सरीती अवाम है वो उनके बारे में क्या राय रखती हैं। जबकि उसके बरक्स जो अपोजिशन के अफराद हैं उन्होंने इसको एक सुनहरी फैसला करार दिया है और बोला है कि इसे सुनहरे हरूफ में लिखा जाना चाहिए। अदलिया की आज़ादी इसको माना है, आइन का आज़ादी माना है और आइन का जो है वो उसकी पावर को एक्सरसाइज किया गया है इन द राइट वे। तो ये उनकी तरफ से ये जज्बात थे और कहा गया कि जो आइन शिकन कुव्वतें हैं उनको सख्त से सख्त सजा दी जानी चाहिए, यानी जिन्होंने आइन तोड़ा। तो ये मिला जुला रुझान पाया जाता है। तो ये इस हवाले से अदलिया को अवाम का, क्योंकि आप आजकल जो दौर चल रहा है ये जमहूरी दौर है, तो इस दौर में उन्हें ये ख्याल करना चाहिए कि अवाम अदलिया को कैसे देख रही है, सियासतदानों को कैसे देख रही है और जो अक्सरीती राय आमा है उसका एहतराम करना चाहिए और उस वाले से कुछ कानून साजी की जानी चाहिए। अक्सरीती अवाम की राय में जो अदलिया की सही कार्रवाई होनी चाहिए थी वो ये कहते हैं कि असल में जो बुनियाद है इस तमाम इशू की वो थी फ्लोर क्रॉसिंग और हॉर्स ट्रेडिंग और जो बैरूनी मुदाखलत पाकिस्तान में हुकूमतों को गिराने के हवाले से की जा रही थी, जैसे कि एक खत भी इमरान खान ने दिखाया। तो सबसे पहले तो ये चीज थी कि इस बुनियाद के ऊपर जो थी डिप्टी स्पीकर ने रूलिंग दी थी और प्राइम मिनिस्टर ने फिर सदर के जरिए से असेंबलियों को डिसॉल्व करवाया था
تو اصل میں سب سے پہلے تو ان چیزوں کی تحقیقات کی جانی چاہیے تھی کہ آیا یہ اصل ہیں یا نہیں. اور دوسرا جو فلور کراسنگ ہے, جو ہارس ٹریڈنگ ہے, یہ بھی تو ایک غلط معاملہ ہے. یہ عوام کی جو اکثریتی جماعت ہے, پی ٹی آئی کی جو جماعت ہے, ان لوگوں کے یہ تاثرات ہیں کہ اگر آپ عمران خان کے نام پر ووٹ حاصل کرتے ہیں اور اس کے بعد آپ جا کر کسی دوسرے سے مل جاتے ہیں تو یہ عوام کی صحیح نمائندگی تو نہیں ہے. تو اس لیے پہلے تو ان چیزوں کو حل کیا جانا چاہیے تھا. اس بنیاد کے اوپر اسمبلیاں ڈیزالو کی گئی ہیں. جب تک یہ معاملہ حل نہیں ہو سکتا تو صرف ایک رولنگ کو آپ جو ہے, جو کہ سیکنڈری چیز ہے, آپ نے اس کو لے کر ایک فیصلہ دے دیا ہے اور ملک کو ایک انتشار کی طرف دھکیل دیا ہے. تو یہ اکثریتی جماعت کی رائے یہ ہے کہ پہلے سب سے پہلے ہاؤس فلور کراسنگ اور ہارس ٹریڈنگ اور جو حد کا معاملہ ہے اس کو سالو کیا جانا چاہیے تھا. اور اس کے لیے انہوں نے بعض افراد نے یہ رائے بھی دی کہ اس سے عوام سے آپ سوشل میڈیا کے ذریعے رائے معلوم کر سکتے تھے. آج ڈیجیٹل دور ہے, انٹرنیٹ کا دور ہے, تو عوام کی رائے معلوم کی جا سکتی تھی, بہت سے چینلوں کی خدمات حاصل کی جا سکتی تھی. اس طرح سے پہلے اس معاملے کو سالو کیا جا سکتا تھا. بہرحال یہ اس لوگوں کی یہ رائے تھی. پی ٹی آئی کو ہم عوام کی اکثریتی جماعت اس لیے کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کے اندر جو سب سے بڑی جماعت ہے وہ پی ٹی آئی ہے, کیونکہ باقی تمام اتحادی جماعتوں نے مل کر اتنی گیم نمبر پوری کی ہے کہ اس کو گرانے میں کامیاب ہوئے ہیں. اور اس کے علاوہ عمران خان کی پارٹی کے اندر سے بھی جو لوگ, جو گروپ بنے ہیں, جیسے علیم خان گروپ بنا ہے اور اس کے علاوہ جہانگیر ترین کا گروپ بنا ہے, تو یہ اندر سے نکلے ہیں. تو اس کے بعد یہ شرنک ہو کر اتنی رہ گئی ہے. لیکن عوام جو کہ آج بھی دیکھیں کہ یہ ایک طرف اس کی اکیلے کی سیٹیں ہیں, جبکہ باقی تمام جو مل کر اس کو گرانے میں کامیاب ہوتے ہیں, تو وہ ملک کے اندر پائے جانے والی تمام سیاسی جماعتیں ہیں اور ایک طرف صرف ایک سیاسی جماعت ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اکثریتی جماعت ہے اور عوام کے اندر اس کی پاپولیرٹی جو ہے زیادہ پائی جاتی ہے. تو اس لیے ہم اسے اکثریتی جماعت کہہ سکتے ہیں. تو کیونکہ جو اپوزیشن نے اس کو عدم اعتماد کی تحریک لانے کے لیے اپنا سب کو اکٹھا کیا ہے, تو یہی تو وجہ بنی ہے کہ ان کو اکٹھا کیسے کیا گیا, ان کا ضمیر ایک دم سے کیسے جاگ گیا ہے کہ اگر ان کو پیسے نہیں لگائے گئے یا ان کے ساتھ کچھ پریویلیجز کے وعدے نہیں کیے گئے, تو ایسے تو انسان کبھی بھی نہیں کرتا, کیونکہ انسان تو ہمیشہ اپنے فائدے کی طرف جاتا ہے. تو وہ اپنے نقصان کی طرف کیسے گئے؟ اور اگر ان کا ضمیر جاگ گیا تھا تو پہلے ان کو ریزائن کرنا چاہیے تھا. تو ان بیسس کے اوپر ہم کہہ سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی پاکستان کی اس وقت سب سے بڑی جماعت ہے. کنکلوژن اس کا یہی ہے کہ اب بظاہر طور پر تو اگر آپ دیکھیں تو ملک تصادم کی طرف جاتا ہوا نظر آتا ہے. اور جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ اس چینل کا مقصد ان اصولوں کو سمجھنا ہے کہ جس کے اوپر عمل کیے بغیر ہم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. تو وہ اصول کیا ہے کہ کسی بھی معاشرے کا جو بنیادی اصول ہے اور اس کی بقا اور اس کی لمبی عمر کی جو ضمانت ہے وہ اس معاشرے کا انصاف, برابری اور مساوات ہوتی ہے. جس معاشرے کے اندر انصاف نہیں ہوتا, برابری نہیں ہوتی, رواداری نہیں ہوتی, وہ معاشرے کبھی قائم نہیں رہتے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسی چیز کی تعلیم دی, اور اسی وجہ سے ایک بدو معاشرہ, ایک امی کے لائے جانے والا معاشرہ اتنی تیزی سے ترقی کرتا ہے کہ وہ دنیا کی سپر پاور بن جاتا ہے. تو ہمارا مقام آپ دیکھ لیں کہ ہم دنیا کی 130ویں نمبر پر ہم آتے ہیں انصاف میں. تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری سوسائٹی زوال کا شکار ہے. اور یہ جو ساری سچویشن بن رہی ہے, اگر ہم ان اصولوں کو ہم نے نہ اپنایا, انصاف کی طرف واپس نہ آئے, تو یہ معاشرہ باقی نہیں بچے گا. تو اب آگے اللہ خیر کرے, بہتری ہو. عمران خان صاحب شام کو پھر قوم سے خطاب کرنے والے ہیں, تو اب دیکھیں وہ کیا نیا سرپرائز ہوتا ہے. لیکن جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ انصاف, اور انصاف ہر انسان کو بنیادی طور پر اپنانا چاہیے, اپنے اوپر اس کی امپلیمنٹیشن کرنی چاہیے, تاکہ چیزیں جو ہیں اپنے اندر سے شروع ہوتی ہیں. تو بہرحال اوپر کا نظام تو خراب ہو چکا ہے, اور جس گھر کے بڑے خراب ہوتے ہیں وہاں نیچے آٹومیٹیکلی سب بھی خراب ہو جاتے ہیں. اور ہمارا معاشرہ آپ دیکھ لیں کہ اب یہاں پر کوئی بھی چیز آپ کو خالص نہیں ملے گی, 2 نمبر ملے گی. آٹا خریدیں گے تو اس میں نمک کا جو ہے وہ ایڈیشن کی گئی ہوگی, اگر آپ مرچیں خریدتے ہیں تو اس میں بورا ڈالا گیا ہوگا,
آئل جو ہے وہ گلی سڑی چربی کا بنایا جاتا ہے، دودھ میں ملاوٹ ہوتی ہے، ہمارے اخلاقیات میں ملاوٹ آ گئی ہے، ہمارے تعلیم میں ملاوٹ آ گئی ہے، میڈیسن میں باہر پیکنگ اور ہوتی ہے، اندر چیزیں اور ہوتی ہیں، مطلب ہر چیز تباہ ہو گئی ہے. تو یہ انصاف کا نظام جب تک قائم نہیں ہوتا ہم کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.